حضور آپ نے کہا تھا کہ جو ہماری جماعت میں یہ جو مہندی جیسی رسمیں ہوتی ہیں جس میں کہ لڑکا اور لڑکی ایک ساتھ بیٹھتے ہیں اور لائک جو سارے لوگ ہوتے ہیں وہ اکٹھے ہوتے ہیں تو آپ نے اسلام میں احمدیت میں یہ منع کیوں کیا کہ لائک ساری رسمیں ہم نہ کریں اس <liquidecur> کے پیچھے نہیں بات یہ ہے کہ اسلام میں ہے کہ جو چیز ایسی ہے جو کسی کی تکلیف کا باعث بنتی ہے دکھاوا ہے یا شو آف ہے جس سے دین کو کوئی فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہوتے ہیں بعض جگہ پہ وہ چیزیں رسمیں ہیں بدتیں ہیں ان کو نہیں کرنا چاہیے ہیں ٹھیک ہے وہ ایسی ایڈیشن ہیں دین میں جو اس کو بدنام کرتی ہیں ٹھیک ہے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو یہ ہوتا تھا لوگوں کی خواہش ہوتی تھی نا کہ ان آن صلی اللہ علیہ وسلم ان کی شادیوں میں شامل ہوں لیکن مصروفیت کی وجہ سے نہیں ہوتے تھے بڑے بڑے قریبی صحابی تھے ایک دن ایک صحابی آئے نوجوان تھے انہوں نے دیکھا کہ انسل نے دیکھا کہ ان کے کپڑوں پہ نا کچھ زرد رنگ کے کچھ چینٹے پڑے ہوئے ہیں پھول سے انہوں نے کہا یہ کیا انہوں نے کہا میری شادی کل ہوئی ہے تو اس کا اظہار کے طور پر ہے انسل نے فرمایا بڑی اچھی بات ہے پھر فرمایا کہ دعوت ولیمہ بھی کی کہ نہیں چاہے تھوڑے سی چیز سے کرو دعوت ولیمہ ہونی چاہیے تو اسلام میں جس چیز کی حکم ہے اور اجازت ہے اعلان ہے وہ ہے شادی نکاح کا اعلان شادی کا اعلان اس میں دعوت وبد جو تم نے کرنی ہے کر دو پھر جو سب سے زیادہ بڑا حکم ہے اس دعوت کا لیے جو اصل حکم ہے وہ دعوت کا ایک حکم ہے وہ دعوت ولیمہ کا ہے جس پہ سلم نے دوڑ دیا وہاں اپنے رشتے داروں کو دوستوں کو ساروں کو بلاؤ دعوت کرو اچھی بشک جیسی جس کی تو توفیق ہے وہ کر لے مہندیاں شہندیاں تو کوئی اسلام میں نہیں لکھا ہوا ہیں اور پھر یہ ہے کہ لڑکے کا تو کام ہی کوئی نہیں مہندی اگر مہندی لگانی بھی ہے تو لڑکی والا لڑکی دلوں نے لگانی ہے نا لڑکے کو مہندی لگا کے تو لڑکی نہیں بنانا دلہا کو ہیں تو لڑکی میں نے منع نہیں کیا مہندی سے لیکن میں نے یہ منع کیا ہے کہ لوگوں نے مہندی کو اس طرح رسم بنا لیا ہے کہ بڑی بڑی دعوتیں کرتے ہیں دلہن کی اپنی خواہشیں بھی ہوتی ہیں ٹھیک ہے رشتہ داروں کی بھی ہوتی ہیں ایک دن پہلے شادی سے مہندی کرو بے شک لیکن اس میں جو بہت قریبی سیلیاں ہیں نا لڑکی کی دلہن کی وہ آئیں اس کے قریبی عزیز رشتہ دار آ جائیں اور اگر بہت بڑا خاندان ہے اور گھر میں نہیں ایک جگہ ہو سکتے تو چھوٹا سا فنکشن کر سکتے تو ہال لے کے جس میں گیدرنگ ہو لیکن یہ نہیں ہے کہ اس میں دوست اور بے تیاشا لوگ ارد گرد کے پیس ویلیج میں شادی ہو رہی ہے تو پورا پیس ویلیج اور بورڈ آف او پیس اور ہیں اور قریبی شہر کے جو لوگ ہیں وہاں کے بھی لوگوں کو بھی بلا لو کہ جی ہماری مہندی ہو رہی ہے وہ ایک فضول خرچی ہے جو نہیں ہونی چاہیے ٹھیک اور اسلام نے کہیں نہیں کہا باقی چھوٹے پیمانے پہ مہندی خوشی جو کرنی ہے لڑکیاں بیٹھ جاتی ہیں ڈھولکی بھی بجا لیتی ہیں شادی کے اچھے پاک گانے گا لیتی ہیں لیکن ایسے گانے گاؤ جس میں شرک نہ ہو بہت سارے انڈین گانے ایسے ہیں جن میں شرک ہوتا ہے دیوی دیوتاؤں کے نام لیے جاتے ہیں وہ نہیں گانے چاہیے دوائیاں نظمیں پڑھو دعائیہ اور اچھے پاکیزہ شیر والے گانے جو ہیں خود بھی احمدی لڑکیوں کو چاہیے شاعرات کو بنائیں تو میں اردو نہیں آتی تھی انگلش میں بنا لو ایک شادی کا گانا تو پشک پڑھو کوئی حرج نہیں ٹھیک ہے میں یہ نہیں کہتا بالکل گھٹ کے بیٹھ جاؤ اور بجائے کہیں تمہیں ایسی فرسٹریشن پیدا ہو جائے کہیں اپنے آپ کو نکال نہ سکو جذبات لیکن ان کو لیے ایک لیمٹ ہونی چاہیے اس اس کے اندر رہو اور جو مرضی کرو ٹھیک ہے حیا عورت کا ایک بہت بڑا زیور ہے اس کو حفاظت کرو حیا کی اب اس نے کہا نا دلہنیں آ جاتی ہیں اب جو دلہن اس طرح آ جاتی ہیں اس کا مطلب حیا نہیں ہے اس میں ٹھیک ہے حیا ہمیشہ عورت کی عزت بڑھاتی ہے ٹھیک ہے نا عیسائی عورتیں بھی پہلے بڑی دار ہوتی تھیں لباس بھی ان کے لمبے ہوتے تھے جو ان میں خاندانی ہوتی تھیں ان کے لباس اور بھی اچھے ہوتے تھے بازو لنگے ہوئے اسکارف پہنے ہوئے یہ تو ایسا ایسا عورت کی آزادی بلکہ انگلینڈ میں ایک عیسائی عورت نے لکھا ایک آرٹیکل اس نے لکھا ہے کہ یہ مرد جو کہتے ہیں نا آزادی عورت کو آزادی دو اور ان کو جو چاہیں پردے اتار دو ان کے لباس ننگے کر دو اصل میں یہ عورت کی آزادی نہیں چاہتے مرد بلکہ اپنے آپ کی جو خواہشات ہیں ان کو پورا کرنا چاہتے ہیں ٹھیک ہے اور عورت اس نے دیکھا عورت ان کے ہاتھوں بے بیوقوف بن جاتی ہے مردوں کو اس لیے عورت کی اپنی ایک سینٹیٹی جو ہے تمہیں باہر لے کر محمد عورت کو بڑا چیسٹ ہونا چاہیے اس کا خیال رکھو ٹھیک باقی لڑکے کے لیے جو لوگ مہندی کر لیتے ہیں بعض ایسے بھی لوگ ہیں جو پانچ پانچ دن مہندی کی دعوتیں کرتے ہیں وہ غلط ہے فضول خرچی ہے تم ذرا سوچو افریقہ میں پاکستان میں بہت سی غریب لڑکیاں جن کو شادی کے لیے جن کے پاس دو جوڑے بھی نہیں ہوتے تمہیں اگر چاہیے تو ہمدردی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نا انس. قرآن کی میں بھی کہ دوسروں سے ہمدردی کرو دوسروں کا خیال رکھو تو اتنے پیسے خرچ کرنے ہیں تو ان کو دو ہیں تم لوگ اگر پانچ سو ڈالر دیتے ہو کسی غیر کسی تھرڈ ورلڈ میں کسی احمدی لڑکی کی شادی کے لیے کسی غریب بچی کی شادی کے لیے تو پاکستان میں وہ پچاس ہزار روپیہ بن جاتا ہے تو تھوڑی سی غریبانہ شادی ہو جاتی ہے وہاں تو بچارے ایک سالن بھی نہیں کھا سکتے اور تم لوگ یہاں اتنی دعوتیں کرو کہ کھانا ہی ضائع ہو جائے تو یہ تو پھر فرق کیا ہوا ہے امدی اور دوسروں میں اب یہ جو ویسٹرن ملک ہیں جتنے یہ دیکھو یہاں کتنی امیر لوگ ہیں ملک بھی امیر ہیں پیسے بھی امیر ہیں لوگوں کے پاس ہیں حکومتیں بھی اور لوگ بھی لیکن اور پھر یہ ہے کہ کہتے ہیں ہم تھرڈ ورلڈ ملکوں کی غریب ملکوں کی مدد بھی کرتے ہیں لیکن وہاں بھی جہاں ان کے اپنے ویسٹرن انٹرسٹ ہوتے ہیں وہیں مدد کرتے ہیں باقی نہیں کرتے ٹھیک ہے اور ان کو بھی اتنا دیتے ہیں کہ بس تھوڑا سا کھاؤ زندہ رہو حالانکہ دنیا میں بھوک مٹانے کے لیے اتنی پروڈکشن ہوتی ہے امریکہ میں اور کینیڈا میں جو ایکسیس ویٹ ہے بعض دفعہ سمندر میں پھینک دیتے ہیں ان کو غریبوں کو دی جا سکتی ہے یورپ میں ہالینڈ میں ملک پروڈکٹس اتنی زیادہ ہوتی ہیں وہ ضائع کر دیتے ہیں حالانکہ غریبوں کو دی جا سکتی ہیں تو غریبوں کا خیال رکھنا چاہیے بجائے اس کے کہ تم رسم و رواج اور مہندیوں کے چکر میں پڑھو ٹھیک سمجھ آ گئی ہاں گزرے ہوئے سو سال کی تاریخ گواہ ہے سائے کی طرح سایہ فگن ہم پہ خدا ہے گزرے ہوئے سو سال کی تاریخ گواہ ہے سائے کی طرح سایہ فگن ہم پہ خدا ہے